بسم اللہ الرحمن الرحیم ہی پروگرام ڈسندڑ دوستو السلام علیکم حق موجود اج آؤں پنواکل جے ریگستانی علاقے یعنی تھر میں سندھ جے قدیم تاریخی ماگ آریڑے جے آثارن جے اوبھر طرف فقط 3 کلومیٹر جے مفاصلے تے مشہور ڈگ بھٹ تے موجود آیاں تے بالکل بھرساں یعنی پاڑ میں ایک قدیم خوبصورت قدرتی ڈنڈ موجود ہے تہجو دلکش نظارو ڈسن وٹا ہے ہن ڈگ بھٹ متھا وسیع ایراضی میں پکھڑیل ایک قدیم تاریخی مقام اڈل ہے ہن مشہور قبرستان والے بزرگ جی اصل نالے جی پوری جان نہ ہے پر مقامی مانن میں پیر کنڈھے جی نالے سا مشہور ہے مجھے ذاتی اندازو ہے تا ہن بزرگ جو اصل نالو کنڈھل ہو پوئے کھیسے کنڈھے جی نالے سا سڈیو ویو ہے ہن بزرگ جی مزار متھا ایک وڈو کمرو گارڈن ٹیئرن سا تعمیر تھیل ہے تہ کمرے اندر درویش جی تربت کا سوائے ٹے بیوں بھی تربتوں موجود آہن ہن مقام کے خاندانی مجاور پانچ وقت کے مشہور پہلوان مرحوم منگن ملک کے فرزند فقیر شامیر ملک بین مقامی مان کی صدری روایت موجب ہی بزرگ ذات جو متو جو مہر ہو خیز فیض مشہور درویش لال فرید کا ملو ہو ہن وسیع اراضی والے قدیم تاریخی مقام میں قدیم ڈھورے یعنی ڈنڈ والے پاسے کا بے شمار اوہے قدیم قبروں ہیں جے اوائلی دور کے سنن مختلف سائزن کے سرن سے جڑیل ہیں اڑی قدیم قبروں 3 طبقن کا وٹھی 7 طبقن تائیں بنیل ہیں
قديم سنن سرن سان ٹھل تھلن تے اڑیون قديم قبرن جا یادگار گڈل مجموعہ بھی جام ڈسن میں ایندا تن قديم قبرن تے ممکن آہے تا قديم دور وارا کتبا بھی ہیل ہوجن پر موجودہ دور میں تن قديم قبرن تے کو بھی پرانو کتبو ڈسن میں نتھو اچے تنہیں کرے اوہے گمنام یعنی بنا نالے قبروں نظر ایندیوں تو بے پاسے ورے سنگ مرمر یعنی اچھے پتھر ماربل ٹیلس سے سنگارل شاندار بے شمار قبروں بھی ڈسن میں ایندیوں تن تے جدید دور جا کتبا نصب تھل ہی ایک قدیم ہیڈ سرے پتھر جو ٹکر جے کو فقط 8 انچ ابھو 6 طبقاؤں گھڑیل ہے تہجی پہریں طبقے جی ماپ 7.12 انچ آخری طبقے جی ماپ 3.5 انچ اتس ایک قدیم پر ننڈی قبر شاید بار جی ہے تہجی چوٹی متھا رکھل ہے المقصد تا ایک واری جی بھٹ متھا کیترن ایکڑن جی اراضی میں پکھڑیل یہ تاریخی پرانو قبرستان قدیم جدید قبرن جو ایک گڈیل سنگم بنو بیٹھو ہے